الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایوری ون. عمران خان بٹگرام آپ کی خدمت میں حاضر ہے. کمیونیکیشن سکل اور لائف سکل پر پورے کے پی کے میں میں نے یہ عہد کر لیا ہے, میں پورے کے پی کے میں کلاسز لگاؤں گا اور فری اینڈ کاسٹ. لوگوں کا ایک ویو بناؤں گا, لوگوں کو ایک راستے پر لے کر آؤں گا, اور وہ راستہ جو ہم لوگ یعنی ہمیں ٹیچرز نہیں بتاتے, میں اپنے تمام ٹیچرز کو اپریشیٹ کرتا ہوں جن سے میں پڑھا ہوں اور جن سے میں نہیں پڑھا, وہ بھی میرے ٹیچر ہیں, قابل احترام ہیں, بٹگرام میں ہیں, بٹ ایور جہاں کہیں کہ بھائی میں جن ٹیچرز سے میں پڑھا ہوں, پورے پاکستان میں جہاں کہیں, پورے ورلڈ میں جہاں کہیں ٹیچرز ہیں, ہم اس کی رسپیکٹ کرتے ہیں. ٹیچر کی عزت کرو, ٹیچر سے سیکھو, ٹیچرز کو اپنی پرابلم شیئر کرو, ان سے اپنی پرابلم ان کے ساتھ ڈسکس کرو. تمام اسٹوڈنٹ سے میں یہ درخواست کروں گا, یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے ٹیچر کو اپنے پیرنٹ جیسا مانو, ان کے ساتھ ایسا سلوک کرو کہ وہ بھی ہمیشہ یاد رکھے. اور ہمیشہ اچھا ٹیچر وہی ہوتا ہے جو اسٹوڈنٹس کو ایک اچھی گائیڈ لائن دیتا ہے. کمیونیکیشن اسکل میں بھی یہی سکھاتے ہیں, لوگوں کو یہ بتاتا ہوں کہ آپ لوگ ایک ویو میں لے کر لوگوں کو لے کر آؤ, اپنے آپ کو جانو, ٹھیک ہے. کمیونیکیشن اپنی بات کو دوسرے کو سمجھاؤ, کمیونیکیشن اسے کہتے ہیں. میں ٹیچرز ہوں فار ایگزامپل, تو میری بات کو میرے اسٹوڈنٹ سمجھ رہے ہیں یا نہیں, وہ تو لائف اسکل. لائف کا مطلب کیا ہے, واٹ از لائف, اسٹوڈنٹ سے میں پوچھ رہا ہوں تو کچھ لوگوں کا کچھ جواب ہوتا ہے, کچھ لوگوں کا کچھ جواب. میرے اندازے کے مطابق لائف جو ہے وہ جو اوور آل اس کی ڈیفینیشن یہی ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے, جب اس کی دنیا میں آتا ہے, اس کی رونے کی آواز اسٹارٹ سے لے کر آخری سانس تک, یہ زندگی ہے, لائف ہے. اس میں زندگی جو ہے یہ آپ کی پاکٹ میں ڈال دی گئی ہے, یہ وقت جو آپ گزار رہے ہیں یہ واپس آنے والا نہیں ہے. کل کو ہم آج نہیں لا سکتے, کل گیا آج جا رہا ہے. پریزنٹ میں رہ کر فیوچر پلاننگ نہ بناؤ, پریزنٹ میں رہ کر خوش رہو. فیوچر میں اللہ مالک ہے, خوش رہا کریں اور اپنے ارد گرد ماحول کو صاف رکھیں, اپنے ارد گرد ہمسایوں کا خیال رکھیں, اپنے ارد گرد جو آپ سے کمزرف ہیں ان کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر چلیں. کیوں؟ کیونکہ اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے, ہمیں اسلام کے طریقے پر زندگی گزارنی چاہیے. اور ایک بات ضرور یاد رکھیں کہ اللہ پاک اسی کو عطا کرتا ہے جو اللہ پاک کا شکر ادا کرتا ہے. اللہ پاک آپ کو جس سی حال میں بہائے اللہ کا شکر ادا کریں, شکر سے اللہ آپ کو مزید اور دے گا, اور آپ کی آواز پوری دنیا کی آواز ہے. آپ میں جو ٹیلنٹ ہے وہ مجھ میں نہیں ہے, آپ میں جو ٹیلنٹ ہے فیمیل سن رہی ہیں میل سن رہا ہے, آپ میں اللہ پاک نے جو ٹیلنٹ ڈالا ہے وہ میرے میں نہیں ہے, اور میرے میں جو ٹیلنٹ ہے وہ پوری دنیا میں کسی میں نہیں ہے. یہ ہر شخص اپنے آپ کو سنوا لے. دوسری بات, اکثر اسٹوڈنٹ سے پوچھتے ہیں کہ سر آپ ہمیں بتائیں کہ ہم کیا کریں, تو میری ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ کام آپ کریں جس پہ آپ ٹائم آف سپیس سے آؤٹ ہو جائیں. کیا ہو جائیں؟ ٹائم آف سپیس. آپ کو وقت کا پتہ نہ چلے, اس کام میں آپ گمن ہو جائیں, وہ کام میں آپ ایسے کھو جائیں کہ آپ کو ٹائم کا ٹائم آف سپیس سے آپ آؤٹ ہو جائیں, وہ آپ کی منزل ہے, وہ آپ کا راستہ ہے. تو پلیز اس راستے کو اختیار کیجئے, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور اپنی بھائی ہر وقت آپ کے ساتھ ہیں, آپ کی دعاؤں کا مشکور ہے, اور آپ ہمیشہ میں دعائیں دے رہے ہو. آپ نے میرے پیج کو بہت لائک کیا, میں آپ لوگوں کا بہت بہت مشکور ہوں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھو. والسلام.